बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान हमला केस का जो ख़ास तौर पर मुद्दई SHO है, हार्ट अटैक के बायस उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे, उनकी मग़फ़िरत करे। आमिर भदर तफ्तीश में सबसे अहम किरदार थे और आमिर भदर लॉन्ग मार्च हमला केस के मुद्दई भी थे। अब इस सूरत हाल के अंदर आप जानते हैं कि PTI का जो लॉन्ग मार्च था उसमें उस वक़्त जो SHO थे, यानी उस वक़्त से लेकर ये काम कर रहे थे, अब इनको अचानक हार्ट अटैक हुआ है, इनको दिल का दौरा पड़ा है। हुआ यूँ है कि रात को इनकी तबीयत ख़राब हुई और आमिर भदर को हस्पताल ले गए, लेकिन वहाँ पर अचानक इनकी डेथ हुई। अब सबसे हैरान कुन बात यह थी कि इनके जो घर वाले थे वो बड़े परेशान हैं। उनको ये समझ नहीं आ रही कि इनको हुआ क्या है, क्योंकि सुबह वो बिल्कुल ठीक ठाक बातचीत कर रहे थे, सारे मामला ठीक थे, लेकिन अचानक उनके साथ ये कैसे हो गया है। इन बातों ने शकूक व शुबहात को जन्म देना शुरू किया है। अब असल में PTI का जब लॉन्ग मार्च जारी था, ये उस वक़्त SHO सिटी तैनात थे और केस की तफ्तीश में सबसे अहम तरीन किरदार इनका था। आमिर भदर लॉन्ग मार्च हमला केस के मुद्दई भी थे। यानी एक अजीबो गरीब सूरत हाल ये है कि जब हमला हुआ इमरान खान पर, तो इमरान खान असल में FIR कटवाना चाह रहे थे, जिसमें उन्होंने 3 नाम दिए थे और वो 3 नामों पर बज़िद थे। लेकिन इस सूरत हाल में इमरान खान पर जो कातिलाना हमला हुआ उसकी FIR 4 दिन तक रोके रखी थी और मुल्ज़िम नवीद की गिरफ्तारी के बाद वीडियो रिकॉर्ड किसने की थी, किसके हुक्म पर वो नवीद वाली वीडियो रिलीज़ करवाई गई थी, इन तमाम सवालात के जवाबात जो हैं ये इन्हीं के पास थे। अब इनकी मौत के साथ सारे सवालात, सारे जवाबात जो हैं वो कब्र में चले गए हैं। फवाद चौधरी ने इस पर ट्वीट करके कहा है कि इमरान खान पर कातिलाना हमले की FIR दर्ज ना करने और पुलिस पर दबाव का जो सबसे अहम तरीन गवाह था वो अचानक हार्ट अटैक से जाँ बहक हो गया है। अब इस वक्त किसी ने कोई बात तो नहीं की, लेकिन इमरान खान ने तफसीलात मंगवा ली हैं। सबसे पहले आपको ख़ास तौर पर जो मामला चल रहे हैं इसमें FIR और ये सारी चीज़ें बहुत पीछे चली जाती हैं। सबसे पहले तो इनका फ्रांजिक होना चाहिए ताकि पता चले कि हार्ट अटैक की वजूहात क्या हैं और मामला क्या है, क्योंकि इससे पहले भी बाज़ दीगर केसेस में जो नून लीग के केसेस थे उनमें जो मुद्दायान थे या जो गवाहान थे उनकी अचानक इसी तरह हार्ट अटैक से डेथ हुई है। आखिर क्या ऐसी वजह थी कि अचानक ये मामला हुआ। ये बहुत तंदुरुस्त शख्स थे, अपने साथियों में हर दिल अजीज़ थे, इनकी सेहत के मामलात बिल्कुल ठीक थे, यानी इनको सेहत के मसाइल नहीं थे, रोज़े रख रहे थे और सारी चीज़ें ठीक थीं। लेकिन अचानक से जो ये सूरत हाल पैदा हुई है इसने असल में बड़े शकूक व शुबहात वाले मामलात पैदा कर दिए हैं कि असल में क्या वजह है, क्यों ऐसा हुआ है, उनकी सेहत कैसे ख़राब हो गई। उनकी फैमिली इस हवाले से मीडिया से गुफ्तगू नहीं कर रही और ना ही उन्हें इजाज़त है कि वो किसी किस्म की गुफ्तगू करे। लेकिन कल रात अचानक से वो अपने घर में थे तो उनकी तबीयत ख़राब हुई। उन्होंने 1-2 दफ़ा कंप्लेन भी की कि मेरे साथ ये मामला हो रहा है, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, और अचानक इसी तरह बातें करते करते उनकी हालत इतनी ख़राब हो गई कि एमरजेंसी उनको ले गए, लेकिन वो जांबर ना हो सके और बक़ज़ाए इलाही उनकी वफ़ात हो गई। अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे। हमेशा याद रखिएगा, जो शख्स इस दुनिया से रुखसत हो जाता है उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करनी चाहिए। न जाने उसका क्या सिलसिला था क्या नहीं, क्योंकि हमसे ज़्यादा गुनाहगार तो कोई नहीं हो सकता, सबकी पर्दापोशी हो। लेकिन अब यहाँ पर अजीब व गरीब बात यह है कि ग़ालिबन अब पंजाब में चूँकि इलेक्शन होने जा रहे हैं और इलेक्शन के बाद PTI की हुकूमत 99.99% चांसेस हैं कि वो 2/3 से ज़्यादा अक्सरियत के साथ आने वाली है। तो जाहिर सी बात है जब नई हुकूमत आएगी तो इमरान खान ने पहला काम जो करना है वो यही है कि अपने ऊपर जो हमला हुआ था उसकी FIR दर्ज करवानी है। और जो पिछली FIR है, जब परवेज़ इलाही की हुकूमत थी तो आप जानते हैं कि वीडियोज़ रिलीज़ की गई थी जिसमें मुल्ज़िम नवीद से बातचीत हो रही थी, कैसे वो वीडियो बनवाई जा रही थी, किसके कहने पर यह सब हुआ। तो इमरान खान ने फैसला किया है कि जब हुकूमत उनकी आती है तो इस पर वो सबसे पहले FIR कटवाएंगे। जब वो FIR कटवाएंगे
دیکھیں جب 2/3 سے زیادہ اکثریت سے کوئی حکومت آتی ہے تو وہ بڑی سٹرونگ حکومت ہوتی ہے. عمران خان کی جو لڑائی ہے پچھلے 1 سال میں، آپ جانتے ہیں وہ کن کے ساتھ لڑ رہے ہیں، تو وہ ایک لڑائی کر کے سپریم کورٹ کے حکم اور ان کے بال بوتے پر ایک حکومت ان کی پنجاب میں آ رہی ہے. تو ان کی جو حکومت آ رہی ہے اس میں آ کر پہلا کام یہ کرنا ہے کہ FIR درج کروانی ہے اور اس کے بعد اس کی تفتیش شروع کرنی ہے. دیکھیں جب آپ 2/3 اکثریت کے ساتھ اس لیول پر آ رہے ہوتے ہیں تو ایک طاقت ہوتی ہے. پھر اس کے بعد جو وزیر اعلیٰ انہوں نے لے کر آنا ہے، غالباً اس میں فواد چودھری کا نام ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ کے طور پر آئیں، تو اس میں انہوں نے ساری تفتیش اور تحقیقات یہ سارے کے سارے معاملات کرنے ہیں. اب اس میں نمبر 1 جو شخص ہے جس سے تفتیش یا معاملہ تھا وہ اصل میں یہ شخص ہیں عامر بھدر صاحب، جو اس وقت اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں. کہ آپ نے اتنی لیٹ FIR کیوں کاٹی اور عمران خان کی خاص طور پر ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ نے FIR کیوں نہیں کاٹی؟ کس کا دباؤ تھا؟ کس کی پیچھے سے کالز آ رہی تھی کہ آپ نے FIR نہیں کاٹنی؟ کیونکہ FIR کا مطلب ہوتا ہے فرسٹ انفارمیشن رپورٹ. اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جو پہلی انفارمیشن رپورٹ ہے آپ اس کی روشنی میں تمام معاملات کو آگے بڑھائیں، یعنی آپ اس کے مطابق تحقیقات کا آغاز کرتے ہیں. باقی آگے چل کر جو بھی معاملات ہوں وہ ایک الگ چیز ہے. اب عمران خان کے اوپر جو حملہ ہوا یہ اصل میں اس کے مدعی تھے. دوسری جانب جو قاتلانہ حملہ کیس میں گرفتار ملزمان تھے وہ ضمانت پر رہا کر دیے گئے ہیں، یعنی وہ نون لیگ کے بھائی نکلے ہیں. میں نوید کی بات نہیں کر رہا، وہ تو ابھی گرفتار ہے. دوسرے ملزمان کی بات کر رہا ہوں، مثلا ملزم احسن نذیر، اس کی ضمانت منظور کی گئی. گجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے عمران خان کا حملہ کیس جو تھا اس کی سماعت کی اور اسے جو ہے وہ ضمانت پر رہا کر دیا. عمران خان یہ کہتے رہے ہیں کہ میں اس صورتحال میں جس طرح کی FIR کٹوانا چاہ رہا تھا اس طرح کی FIR نہیں کاٹی پولیس نے. کیوں نہیں کاٹی؟ یہ کیا معاملہ ہے؟ اب اس طرح جب ان کی حکومت آنی ہے تو پہلا کام انہوں نے یہی کرنا ہے. ایک تو IG پنجاب جو ہیں وہ انہوں نے اپنی مرضی کے لگانے ہیں. IG پنجاب کو چینج کریں گے اور IG پنجاب کو چینج کرنے کے بعد وزیر آباد کے اندر اگر وہ ان SHO کو ہٹا کر کوئی دوسرا لے کر آتے تو تحقیقات شروع ہوتی کہ آپ بتائیں کہ یہ سب کیسے ہوا. اور اس حوالے سے PTI نے آلریڈی ورکنگ شروع کر بھی دی ہے. اب اس پورے کھیل کے اندر ان کے جو ایک خاص مدعی تھے ان کی تو وفات ہو چکی ہے اور ان کے ساتھ بہت سارے ایسے سوال تھے جو قبر میں چلے گئے ہیں. ان کے بارے میں خبر عمران خان کو کل افطاری سے پہلے دے دی گئی تھی. اس پر ان کو بہت سارا اندازہ ہے، جو ان کا ریئیکشن ہے، جو ان کا پلان ہے کہ وہ اپنی جو اگلی تقریر ہے اس میں انہوں نے آ کر اس پر گفتگو کرنی ہے، خاص طور پر یہ کہ ہوا کیا ہے، ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوا ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس ملک کے اندر جتنی فیسلٹیز دی ہیں ہم نے ان کو یوٹیلائز نہیں کیا اور ہم نے قانون کی جو دھجیاں اڑائی ہیں. اس کے بعد آپ دیکھ لیں آپ کے ملک کی جو صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ نے الیکشن اگر نہیں کروائے تو سب کچھ تباہ ہو جائے گا. اب اس پورے کھیل کے اندر آپ نے قانون پر عمل درآمد کروانا ہے تو وہ عمران خان کے لیے ٹیسٹ کیس ہے، کیونکہ پرویز الہی نے یہ بات کہہ دی تھی کہ خان صاحب میرے تو پاؤں جلتے ہیں، میں تو FIR نہیں درج کروا سکتا. میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں کہ آپ اگر مجھے بتا دیں کہ کس بندے کو SHO لگانا ہے میں اس کو SHO لگا دیتا ہوں. تو اگر وہ آپ کی FIR کاٹ سکتا ہے تو کٹوا لیں، لیکن آپ یہ کہیں کہ میں آگے ہو کر کچھ کروں تو میں کچھ نہیں کر سکتا. یعنی اس وقت بطور وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی اتنے بے بس تھے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں FIR تک نہیں کٹوا سکتا کسی وجہ سے. انہوں نے یہاں تک عمران خان کو کہا کہ 2 بندوں کی FIR کٹ سکتی ہے، آپ کہیں تو شہباز شریف پر FIR کٹ سکتی ہے، رانا ثناء اللہ پر کاٹ دیں گے، لیکن اس میں تیسرے نام پر FIR میں نہیں کاٹ سکتا. چودھری پرویز الہی نے یہ بات عمران خان کو بتائی اور ساتھ اپنی مجبوری بھی بتائی. اس وقت ان پر بہت زیادہ تنقید بھی ہو رہی تھی کہ دیکھ لیں پھر یہ وہی کام کر رہے ہیں، یہ ڈبل گیم کھیل رہے ہیں. انہوں نے عمران خان کو کہا تھا کہ دیکھیں میں مجبور ہوں، آپ کوئی بھی آفیسر مجھے دے دیں جو کہے کہ میں یہ FIR کاٹ لوں گا. لیکن افسوسناک بات یہ تھی کہ پورے پاکستان کے اندر، پورے پنجاب کے اندر کوئی بھی ایسا آفیسر نہیں تھا جو FIR کاٹ سکے. لیکن عمران خان کی جب حکومت آئے گی تو آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ 2/3 اکثریت یا 3/4 اکثریت سے آنے والا جو وزیر اعلیٰ ہے
وہ تو پھر FIR کٹوا ہی لیتا ہے۔ تو اس صورتحال کے اندر جو کیس کا رخ ہے وہ دوبارہ سے جو ہے وہ موڑنے کی کوشش ہوئی ہے، کیونکہ معاملات یہاں پر ختم ہو چکے ہیں۔ اب ان کا اگر فرانزک ہو جائے تو زیادہ بہتر انداز میں پتہ چل سکے گا کہ اصل میں معاملہ کیا تھا، کیسے ان کی زندگی ختم ہوئی۔ دوبارہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے اور ان کی مغفرت کرے، آمین۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔